سر وہی ہوتا ہے جو ہو تیرے در کے واسطے، سر وہی ہوتا ہے جو ہو تیرے در کے واسطے، سر وہی ہوتا ہے جو ہو تیرے در کے واسطے، سر وہی ہوتا، سر وہی ہوتا ہے جو ہو تیرے در کے سے، وہی ہوتا ہے جو ہو تیرے در کے واسطے، اہل نظر کی نظر ہے تیری نظر کے واسطے، نظر ہے تیری نظر کے واسطے، سر وہی ہوتا میں کہاں ارے تو کہاں، مہربانی مہربان مہربانی مہربان، توجہ، میں کہاں اور تو کہاں، مہربانی مہربان بخش دی تصویر مجھے کو عمر بھر کے واسطے، مہربانی مہربان بخش دی تصویر مجھے کو عمر بھر کے واسطے، بخش دی تصویر مجھے کو ظلم تو اللہ سبحان اللہ، قدیر بھائی تمہارے واسطے شعر ہے، کیا بات ہے، ظلم تو کی فکر جگ جگمگاتے ہیں صدا، واہ واہ، ظلم تو کی فکر جگ جگمگاتے ہیں صدا، تیری یادوں کے چراغ میرے گھر کے واسطے، تیری یادوں کے چراغ میرے گھر کے واسطے،
ریاتوں کے. کیا بات ہے, دیدار کے قابل کہاں میری نظر ہے, دیدار کے قابل کہاں میری نظر ہے, یہ بھی تمہارا کرم ہے کہ رخ تیرا ادھر ہے. شیر سننا ہے آشر بھائی, شیر سننا ہے اسی. واہ واہ سبحان اللہ, اہل سخن ہو لکھن دے نال تعلق رکھ دیو, شعر دی محنت دیکھنی. کیا بات ہے, تیری نظر کی لالیاں اللہ جلا دیا لج پا دیا. سبحان اللہ, تیری نظر کی لالیاں جلا لیا لج پا لیا. تیری نظر کی لالیاں جلا دیا لج پا لیا. گوشتے بڑے لطیف ہے درد جگر کے واسطے, گوشتے بڑے لطیف ہے درد جگر کے واسطے, گوشتے بڑے لطیف پہنچ کر تیری گلی اشاک روتے ہیں سبھی. سبحان اللہ, واہ واہ. پہنچ کر تیری گلی, کیا بات ہے, اشاک روتے ہیں سبھی. کیا بات ہے نظامی صاحب, یوسف بھائی کے حکم پہ جملہ سنیے گا. دیدار کے قابل کہاں میری نظر ہے, یہ بھی تمہارا کرم ہے کہ رخ تیرا ادھر ہے. کیا پوچھتے ہو کہ مرشد ہمیں کیا دیتے ہیں, طریقت میں رہتے ہوئے ایک لائن سنیے گا. کیا پوچھتے ہو کہ مرشد ہمیں کیا دیتے ہیں, ارے درد دل دیتے ہیں پھر اس کی دوا دیتے ہیں, دیتے ہیں پھر اس کی دوا دیتے ہیں. اور اہل ایمان کی, اہل ایمان کی نگاہوں کے مناظر دیکھو, اہل ایمان کی نگاہوں کے مناظر دیکھو, نظروں نظروں میں وہ پیغام وفا دیتے ہیں, وہ پیغام میں وفا دیتے ہیں. اور جب میں کہتا ہوں ملے مجھے عشق و مستی, جب میں کہتا ہوں ملے مجھے عشق و مستی, میرے مرشد مجھے نظروں سے پلا دیتے ہیں, میرے مرشد مجھے نظروں سے پلا دیتے ہیں. اور جو یاد رکھتے ہیں عزیز دعاؤں میں دن رات ہمیں, ہم عزیز ان کی دعاؤں کو بھی دعا دیتے ہیں. جو یاد رکھتے ہیں دعاؤں میں دن رات مجھے, ہم عزیز ان کی دعاؤں کو بھی دعا دیتے ہیں. پہنچ گئے تیری گلی اشاک دوتے ہیں تبھی. واہ واہ, پہنچ کر تیری گلی, سبحان اللہ, پہنچ کر تیری گلی, ہائے ہائے ہائے, اشاک روتے ہیں تبھی. آئے ہائے, پہنچ گئے تیری گلی اشاک روتے ہیں تبھی. ہوتا ہے آسان ملنا چشم تر کے واسطے, آسان ملنا چشم تر کے واسطے, ہوتا ہے آسان. پہنچ کر تیری گلی تخت سکندری پہ وہ تھوکتے نہیں, بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں. تیرے اشرف سے یہی
حق سبھی۔ سبحان اللہ، جیتے رہو۔ تیرے اشرف سے یہی ہے پوچھتے عاشق یہی یہی۔ توجہ یہ ہمارے پیر بھائی ہیں خواجہ محمد اشرف صاحب سیالکوٹ سے، ان کا کلام ہے۔ تیرے اشرف سے یہی آئے ہائے ہے پوچھتے عاشق سبھی، یار کب آئے گا شب مختصر کے واسطے، یار کب آئے گا شب مختصر کے واسطے، یار کب آئے گا